السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے اسٹاک دیکھ رہے ہیں جی، یہ بنڈل ہیں لیگن کے ٹائٹس، ٹھیک ہے جی، لیڈیز ٹائٹس کا اسٹاک ہے سردیوں والا، جو موٹا مال ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں میں اندر سے آپ لوگوں کو دکھا دوں، اس میں یہ اندر والی سائڈ پہ فلیس یا بال لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ میں ایک پیس آپ لوگوں کو چیک کرواتا ہوں، اس کی یہ اندر والی جو سائڈ ہوتی ہے، یہ میں آپ لوگوں کو ایک منٹ دکھاتا ہوں۔ اچھا جی، یہ پیس میں نے الٹا کیا ہے، یہ سیدھی سائڈ ہے، یہ الٹی سائڈ ہے۔ اندر دیکھیں یہ بال لگے ہوئے ہوتے ہیں، اس کے اندر والی سائڈ پہ فلیس اور بال لگا ہوا ہوتا ہے، موٹا مال ہوتا ہے یہ، فل موٹا، جو فل سردی میں چلنے والا اسٹاک ہوتا ہے۔ اچھا، لیڈیز ٹائٹس لیگن کے بنڈل کہلاتے ہیں یہ، ٹھیک ہے، لیڈیز ٹائٹس ہوتی ہے بیسکلی۔ یہ دیکھیں اندر والی سائڈ پہ فلیس لگا ہوا ہے، اوپر سے اس کی کنڈیشن یہ ہے۔ اچھا، بہت اچھا اور شائننگ والا زبردست اسٹاک ہوتا ہے یہ، 80 kg کا بنڈل ہے۔ اس کے کئی دفعہ ہم نے بنڈل توڑے ہیں، پیس کتنے نکلتے ہیں، کسی میں 260، کسی میں 270، کسی میں 265، تو 270 کے قریب زیادہ تر جو ہے وہ پیس اس کے اندر نکلتے ہیں۔ اچھا، یہ فل موٹا مال ہے، ٹھیک ہے، موٹا مال ہوتا ہے، اندر اس کے بال لگے ہوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، سردیوں والی ٹائٹس ہے یہ۔ کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے، ایک بنڈل اور دکھا دیتا ہوں، یہ ذرا آپ اس طرح کا جی اسٹاک ہے، اندر سے فلیس اور بال لگے ہوئے ہوتے ہیں، موٹا مال ہوتا ہے سردیوں والا۔ باقی آرڈر کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے، پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہے۔ ابھی اس کا ریٹ جو ہے وہ 11,000 روپے ہے، ٹھیک ہے، 11,000 کا بنڈل یہ ابھی آپ لوگوں کو ملے گا، کیونکہ سیزن قریب آ جاتا ہے تو چیزیں جو ہے ریٹ اوپر چلی جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فی الحال کے ریٹ اس کے جو ہے وہ 11,000 روپے ہیں۔ تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر کے آرڈر اپنا بک کروا سکتے ہیں، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے۔